رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنا علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنا علی، سمجھ سکے گا کوئی کیا پھر اعتلائے علی، سمجھ سکے گا کوئی کیا پھر اعتلائے علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنا علی، علی نے واری نبی پر صلات استاتو، علی نے واری، علی نے واری نبی پر صلات استاتو، نبی نے شمس کو پلٹا دیا برائے علی، نبی نے شمس کو پلٹا دیا برائے علی، سمجھ سکے گا کوئی کیا پھر اعتلائے علی، رضائے رب کے لیے بھوکوں کو کھلاتے ہیں، رضائے رب کے لیے بھوکوں کو کھلاتے ہیں، رضائے رب کے لیے بھوکوں کو کھلاتے ہیں، بیان کرتا ہے قرآن میرا رب ادائے علی، بیان کرتا ہے قرآن میرا رب ادائے علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنا علی، غموں کی دھوپ نہ چھو پائے گی اسے ہرگز، غموں کی دھوپ نہ چھو پائے گی اسے ہرگز، ہے سر پہ جس کے بھی سایہ فگن ردائے علی، ہے سر پہ جس کے بھی سایہ فگن ردائے علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنا علی، اکھاڑ پھینکے جو دم بھر میں باب خیبر کو، اکھاڑ پھینکے جو دم بھر میں باب خیبر کو، بہادر ایسا کہاں کوئی ہے سوائے علی، بہادر ایسا کہاں کوئی ہے سوائے علی،
علی پہ وار کیا جب کہ ابن ملجم نے، علی پہ وار کیا جب کہ ابن ملجم نے، مقام یاب ہوا تھی یہی صدائے علی، مقام یاب ہوا تھی یہی صدائے علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنائے علی، اسے نصیب نہ ہوگی بہشت کی خوشبو، اسے نصیب نہ ہوگی بہشت کی خوشبو، ندیم جس کے بھی دل میں نہیں ولائے علی، ندیم جس کے بھی دل میں نہیں ولائے علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنائے علی، سمجھ سکے گا کوئی کیا پھر اعتلائے علی، رسول پاک نے جب کی ہے خود ثنائے علی.